الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، الصلاة والسلام على إمام غر الميامين وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه القويم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية لائق التكريم. سامعين المكرم، یہ اللہ ذوالجلال کا فیصلہ ہے، یہ اللہ ذوالجلال کی رحمت اور عنایت ہے کہ مالک الملک نے انسانی رشد و ہدایت کے لیے جہاں انبیاء و رسول کا ایک تسلسل قائم فرمایا تھا، وہاں نوشتہ ہدایت کبھی تورات کی شکل میں، کبھی انجیل کی شکل میں، کبھی زبور کی شکل میں، اور آخری کتاب قرآن مجید کی شکل میں نازل کیا. اگر آپ کے لیے زحمت نہ ہو تو میں گزارش کر سکتا ہوں تھوڑا سا قریب آ جائے، اللہ آپ کو عزت دے اور برکتوں سے نوازے. اسلام کی یہی ایک خوبصورتی ہے، چونکہ اسلام ایک کامل اور مکمل نظام کا نام ہے جو زندگی کے ہر شعبے میں سنہری رہنمائی پیش کرتا ہے. نکاح، شادی، یہ انبیاء کی سنت ہے. اللہ عزوجل اسی بات کا اظہار فرما رہے ہیں کہ ہم نے جتنے بھی رسول بھیجے، وجعلنا لهم ازواجا وذریہ، ان کی شادیاں بھی ہیں اور ان کو اولاد سے بھی اللہ عز و جلال نے نوازا. بلکہ اللہ عز و جلال نے جہاں اپنی نشانیوں کا تذکرہ کیا ہے تو وہاں ان نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی بیان کی ہے، وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً. اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ اس نے تمہارے سکون کے لیے، فکری سکون، قلبی سکون، ایمانی سکون اور جسمانی سکون، بلکہ معاشرتی سکون اور خاندانی سکون کے لیے ایک ایسا خوبصورت پہلے پیش کیا ہے. اور وہ کیا ہے؟ تمہارے لیے تمہاری بیویوں کا بندوبست کیا. وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً، محبت بھی رکھی، رحمت بھی رکھی. محبت جب انسان جوان ہوتا ہے تو محبت کا غلبہ ہوتا ہے، جو ہی انسان کی عمر زیادہ ہو جاتی ہے تو پھر محبت، پھر رحمت کا اندازہ کھانے دیتی ہے، ایک دوسرے پہ رحم کھانے لگ جاتے ہیں زوجہ. جب یہ بات ثابت ہوئی کہ نکاح انبیاء کی سنت ہے تو پھر اسے سنت کے مطابق ہی کرنا چاہیے. سنت کے مطابق نکاح کیسے ہوتا ہے؟
کون سے ایسے خوبصورت زاویے اور رویے ہیں جن کو ہم سنت کہہ سکتے ہیں؟ سنت وہی چیز ہوگی جس کا تذکرہ حدیث میں آیا ہو، جس کا اقرار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہوگا عمل سے، اپنی خوبصورت زبان سے یا نصیحت کے ذریعے۔ اسلامی نکاح کی بنیاد نسبت سے ہوتی ہے، جس کو آج منگنی کا نام دیا جاتا ہے۔ اور رہنمائی کیا ہے؟ جہاں تھوڑی سی ہم سے غلطی ہو جاتی ہے، رہنمائی یہ ہے شریعت کی، اخفوا الخطبۃ، منگنی کو چھپا کے کر۔ اور ہم سے غلطی کیا ہو جاتی ہے کہ جب تک منگنی پہ ایک 40 سوٹ لے کر نہیں آئے گا اور 200 لوگوں کا اجتماع نہیں ہوگا، منگنی نہیں ہوگی۔ نو ڈاؤٹ تحفہ دینا سنت ہے، اس کا اجر ہے، اس سے محبت بڑھتی ہے، لیکن اس کو منگنی کا جزو لا ینفک سمجھ لینا یہ رویہ درست نہیں ہے۔ کیوں منگنی کو چھپانے کا حکم ہے؟ شراح یہ لکھتے ہیں کہ اگر اللہ کو منظور ہوا تو نکاح بھی ہو جائے گا، لیکن اگر کوئی ایسی صورتحال پیدا ہو جاتی ہے تو پریشانی کو فیس نہ کرنا پڑے۔ لیکن آج کل ہوتا کیا ہے، منگنی کے بعد ہی پتہ چلتا ہے کہ جناب محترم اس وقت کارڈیالوجی میں ہیں۔ محترم کیا ہوا؟ بس جی شوق ہی بڑا لگا ہے، ہوا کیا ہے؟ دیکھیں جی ایک ایک بیٹا تھا، میں تو 30 لاکھ کا مقروض منگنی بھی ہو گیا ہوں۔ اللہ کے پیارے بندے، آپ کو کس حکیم نے کہا کہ 20 لاکھ کے مقروض ہو جائے؟ 2 دینار کا قرض تھا تو اللہ کے رسول نے جنازہ پڑھانے سے انکار کر دیا، تم 20 لاکھ کے مقروض ہو گئے۔ آگے سے جواب کیا ملتا ہے، اور بڑا مزیدار جواب جو میں آپ سے شیئر کرنا جا رہا ہوں۔ کہتے ہیں بس جی اگر خرچ نہ کرتا تو نات نہ رہتی۔ ویسے آپ سارے انشاءاللہ مبارک اور روشن چہرے بیٹھے ہیں، کبھی کوئی ایسا نات کٹا دیکھا ہے جس نے رسم و رواج میں کیے ہوں اور نوائے اور جنگ میں اس کی پکچر آئی ہو، یا کوئی بریکنگ نیوز میں کہ یہ ہے گوجرانوالا کا وہ شخص جس کی رسم و رواج نہ کرنے کی وجہ سے ناک کٹ گئی ہے اور ڈاکٹرز پریشان ہیں کہ اب اس کا کریں کیا۔ کبھی دیکھیے پکچر۔ میں ویسے مشورہ دوں گا، چونکہ میں آپ کا بھائی ہوں، ہو سکتا ہے کوئی چھوٹا ہو باقی سارے بڑے بیٹھے، اگر کسی کی ناک کٹ جائے، مشورہ بھی دیتا ہوں، کوشش بھی کروں گا، وہ چاندی کا نوز نیا لگا۔ آپ کہیں گے شاید یہ مذاق کر رہے، یہ جائز ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ ایک صحابی کا ناک کٹ گیا میدان جنگ میں، اس نے چاندی کا ناک بنا لیا، جب اس میں اسمیل پیدا ہوئی تو آپ نے اجازت دی وہ سونے کا ناک بنا لیا۔ تو چلو آپ نے جتنا وہ 20 لاکھ جو ہے وہ ناک کٹوانے سے بچانے کے لگانا ہے، وہ تو 50,000 میں ناک لگ جائے گا، تو آپ کم از کم 19.5 لاکھ روپیہ تو بچا سکتے ہیں۔ لیکن میرے بھائی، اللہ کے رسول کے دین میں جو برکت ہے وہ کسی چیز میں برکت نہیں ہے۔ منگنی ہوتی کیا ہے؟ منگنی صرف یہ ہے کہ آپ نے ایک گھر کو نیک صالح پایا، آپ جاتے ہیں کہتے ہیں نحب الخیر ونجد فیکم الخیر ولعل اللہ یجمعنا علی خیر، ہم خیر کو پسند کرنے والے ہیں اور آپ لوگوں میں ہمیں بڑی خیر نظر آئی ہے، اور ہماری دعا ہے کہ اللہ ہم دونوں گھروں کو خیر پہ ہی جمع کر دے۔ اور وہ آگے سے کہہ دیا کرتے تھے علی خیر طائر، تو بڑا اچھا پیغام ہے، لو منگنی ہو گئی۔ ہم کہتے ہیں نہیں، جب تک وہ دبلۃ الیہود نہیں آئے گا۔ دبلۃ الیہود اٹ مینس کہ ایسی انگوٹھی، کچھ لوگوں کا نظریہ ہے نا، آئیڈیالوجی ہے،
جب تک میں رکھ پہنا کے نہ آئی نہ ماں کہتی ہے تو میرے لیے تو پکی ہوگی نہیں۔ اللہ آپ کو دین کی بصیرت دے۔ کسی صحابی سے مروی ہے ایسی بات؟ اس لیے یہاں ایک حدیث سنیے، ان من یمن المرأة، کسی عورت کی برکت کی نشانی ہے، تیسیر خطبتها، اس کی منگنی بڑی آسانی سے ہو جاتی ہے، وتیسیر صداقها، اس کا مہر بڑی آسانی سے ادا ہو جاتا ہے، وتیسیر رحمها، اور اس کو اولاد اللہ عز وجل جلدی عطا کر دیتے ہیں۔ تو پہلا مرحلہ منگنی کا ہے، اس کو جتنا بھی آپ سادہ کریں گے، سنت کے مطابق کریں گے، اور اپنے اوپر غیر ضروری بوجھ رکھنے سے اپنے آپ کو بچائیں گے، اتنی راحت میں رہیں گے۔ دوسرا مرحلہ ہے نکاح۔ نکاح کے لیے ضروری کیا ہے؟ ولی کا ہونا، شہود کا ہونا، مہر کا ہونا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان معظم ہے، لا نکاح الا بولی وشاہد عدل ای مرضی۔ ولی کی اجازت، باپ کی اجازت، باپ نہیں تو اس کے عصبہ موجود ہیں، چچا ہے، تایا ہے، ماموں ہیں، ولی کی اجازت کے بغیر اور دو عادل گواہوں کی موجودگی کے بغیر نکاح نہیں ہوتا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا، ایما امرأة نکحت بغیر اذن ولیها فنکاحها باطل باطل باطل۔ جو عورت بغیر ولی کی اجازت کے نکاح کرواتی ہے، اس کا نکاح باطل ہے، باطل ہے، باطل ہے، تین مرتبہ فرمایا۔ بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے اگلا مرحلہ بھی پیش کر دیا، لا تزوج المرأة المرأة ولا تزوج المرأة نفسها فإن الزانية التي تزوج نفسها۔ کوئی عورت کسی عورت کا نکاح نہیں کر سکتی، اور نہ ہی کوئی عورت اپنا نکاح کر سکتی ہے خود سے۔ جو ایسا کرے گی، فَإِنَّ الزَّانِيَةَ الَّتِي تُزَوِّجُ نَفْسَهَا، شریعت کی نظر میں وہ بدکار عورت ہے۔ تو نکاح کے لیے ولی کی اجازت ہونا اور دو عادل گواہ، المرضی دینهما، جن کا دین پسندیدہ ہو، جو غلط بیانی نہ کرنے والے ہوں، ایسے دو گواہوں کا ہونا یہ ضروری ہے۔ تیسری بات، وَآتُ النِّسَاءَ صَدُقَاتِهِنَّ نِحْلَةً، عورتوں کو خوشی سے مہر دو۔ آپ نے عموماً دیکھا ہوگا بہت سے دانشمند، دانشور اور دانشور جو ہیں، جب نکاح کا وقت آتا ہے وہ پوچھتے ہیں، اچھا مہر کتنا رکھنا ہے؟ وہ کہتے ہیں شرعی مہر رکھتے ہیں۔ آپ نے اچھا فرمایا کہ شرعی مہر رکھتے ہیں۔ کوئی کہتے ہیں جیسے آپ چاہتے ہیں، اللہ آپ کو سلامت رکھے، نکاح تو آپ کو ہو رہا ہے اور مہر ہم بتائیں، وہ کیوں؟ اس مسئلے کو سمجھیے۔ وَآتُ النِّسَاءَ صَدُقَاتِهِنَّ نِحْلَةً، یہ تحفہ خاوند کی طرف سے جو مہر کی شکل میں، یہ عورت کا حق ہے، اس کو دل کی خوشی سے پیش کرنا چاہیے۔ کتنا پیش کرنا چاہیے؟
یہ وہ مسئلہ بھی سمجھنے والا ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں شرعی مہر، پتہ نہیں وہ شرعی مہر کیا ہوتا ہے، ہمیں بھی آج تک نہیں پتہ چلتا۔ اور اگر پوچھ لیا جائے کہتے ہیں 32.5 روپے۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے، مکے میں روپیے کہاں سے آ گئے؟ یہ تو پاکستان 47 میں نہیں بنا، تو 32.5 روپے کہاں سے آ گئے؟ سنیے، مہر کیسا ہونا چاہیے؟ مہر اپنی استطاعت کے مطابق دیں۔ وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ شَيْئًا۔ اگر تم نے قنطار بھی مہر دیا ہے تم واپس نہیں لے سکتے، اور قنطار 150 کلو سونے کا ہوتا ہے۔ آپ کی طاقت ہے تو دے دے، اور اگر آپ کی طاقت ہے ہی کچھ نہیں تو شریعت کتنی خوبصورت شریعت ہے۔ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی سے کہا شادی کے بارے میں، سہل بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، آپ نے فرمایا التمس ولو خاتم من حدید، اور کوئی انگوٹھی تلاش کر لو، تمہارے پاس ہے ہی کچھ نہیں، چل لوہے کی انگوٹھی لے آؤ۔ فالتمس ولم یجد شیئا، اس نے تلاش کی وہ بھی نہیں ملی۔ کہا شادی کروانے لگے ہو تو مہر کیا دو گے؟ کہتے ہیں ازاری، یہ میری چادر۔ کہتے لو اعطیت ازارک لا ازار لک، وہ چادر بھی دے گو تو بغیر چادر کے بغیر لباس کے نگاہ پر آنا چاہتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا هل معك من القرآن شيء، اور تمہیں کوئی قرآن کی صورتیں یاد ہیں؟ قال نعم لسور سماء، کچھ صورتوں کے نام لیے۔ فرمایا ازوجك ما معك من القرآن، یہ صورتیں اس کو پڑھا دینا، یہی تیرا مہر ہے۔ شریعت کی خوبصورتی دیکھی، طاقت ہے دخل نہ کرو، طاقت نہیں ہے اپنے آپ کو اگلے 10 سال میں قرض کے بوجھ تلے نہ لاؤ۔ کتنی خوبصورت چیز، اس لیے مہر رکھنا چاہیے لیکن اپنی استطاعت کے مطابق۔ جس طرح خرچ انسان وعلی الموسیع قدر وعلی المقتر قدر، اپنی استطاعت کے مطابق گھریلو اخراجات کرتا ہے، اس کو مہر بھی اپنی استطاعت کے مطابق رکھنا چاہیے۔ اور یہ غلط رویہ ہے کہ وقتی طور پہ لوگوں کے سامنے واہ واہ کروانے کے، لکھو جی 5 لاکھ، جیب خرچ بھی 10 10 ہزار، اور ملاقات جب ہوتی کہتے پہلے سائن کرو، جائز نہیں۔ قرآن کہتے فَإِن طِبْنَ لَكُمْ عَن شَيْءٍ مِّنْهُ نَفْسًا فَكُلُوهُ هَنِيئًا مَّرِيئًا، اگر بیوی خوشی سے سارا تمہیں دے دے کھاؤ، لیکن آپ زبردستی اس سے معاف نہیں کروا سکتے، اس سے لے نہیں سکتے، اسلام نے یہ حق رکھا ہے۔ نکاح کے لیے ویسے تو اس وقت تو یہی ہوتا تھا، باپ بھی کہہ دیتا تھا کہ جب تو آ گئی میں اپنی بیٹی کی ذمہ داری آپ پہ ڈالتا ہوں، جس کے ساتھ نکاح کرنا ہو تو کہتا قبل تو مجھے قبول ہے تو نکاح ہو جاتا۔ آج ہم کسی طالب علم کو، کسی عالم کو بلاتے ہیں کہ آپ بطور وکیل ہماری طرف سے نکاح جو ہے وہ کروائیں، تو تقریب میں پھر وہ خطبہ پڑھ کے نکاح کی تقریب مکمل کی جاتی ہے، بغیر خطبے کے بھی نکاح ہو جاتا ہے، جیسا کہ صحیح بخاری کی روایت ہے، سہل بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت میں اللہ کے رسول نے خطبہ نہیں پڑھا نکاح۔ اور یہاں رک کے میں ایک چھوٹی سی گزارش کروں، صحیح الجامع کی ایک روایت ہے، ثلاث جدہن جد وحسنہن جد، تین چیزوں میں کبھی مذاق نہ کیا کرے۔ بیٹھے بیٹھے دوست اگر ایک دوسرے کو کہہ دینا اچھا میں اپنی بیٹی کا نکاح تجھ سے کیا، اور وہ کہہ دے کہ مجھے قبول ہو جائے، یہ ہو جائے گا۔ النکاح والطلاق والرجعہ، تین چیزوں میں مذاق نہیں کرنا،
اس کا مزاج بھی کنسیڈر کیا جائے. اگر آپ ویسے تو اس طرح کے کیسز نہیں آتے, جب بھی جو طلاق دے کے آتا ہے تو آ کے پہلی حجت پیش کرتا ہے, بس جی غصے میں آ کے طلاق دے دے. اللہ آپ کو خوش رکھے, کبھی کسی نے رضا مندی کی حالت میں طلاق دی ہے کہ آ کے وہ سامنے جو ہے وہ آئس کریم رکھے اور کھلانے کے بعد کہے کیا ہی مزہ آیا, اچھا پھر تمہیں طلاق ہے؟ کبھی کسی نے دی ایسے طلاق؟ وہ غصے میں جو ایسے کام ہوتا. لیکن اگر آپ کہہ دیں کہ میں نے رجوع کیا, میں نے طلاق دی, میں نے نکاح کیا, تو یہ ہو جائے گی طلاق, یہ ہو جائے گا رجوع. اسی طرح غلام کو آزاد کرنے کے بارے میں اپنے کہہ دیے تو غلام بھی آزاد ہو جائے گا. اس طرح کی چیزوں سے مذاق نہیں کیا کرتا. نکاح مکمل ہونے کے بعد اگلا مرحلہ ہے ولیمہ کرنا. ولیمہ یہ ولم سے ہے, اور ولم سے مراد الجمع, زوجین کی ملاقات ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا, کہ ان کے کپڑوں پہ کچھ خوشبو کے اثرات ہیں, آپ نے فرمایا ما هي اي ما الخبر عبد الرحمن بن عوف, خیر ہے نا؟ قال تزوجت على وزن نواة من الذهب. اللہ کے پیارے پیغمبر, میں نے کھجور کی گٹھنی جتنا سونا دے کے شادی کر لی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ اطلاع پائی کہ میرے ساتھی صحابی کی شادی ہوگی ہے, جواب کیا دیا اور آج کیا جواب ہوتا ہے؟ آج کیا ہوتا ہے؟ میں مر گیا تھا تو میں اتنی جلدی تھی, تیری جرت کیسے ہوئی کہ خاندان میں میں ابھی زندہ ہوں اور تم نے چپ کر کے شادی کر لی؟ اور کچھ لوگوں کو وقت ہی یہ ملتا ہے اپنے حسد بغض اور عناد کے اظہار کا, کوئی فورم پہلے ملتے نہیں, کہتے ہیں بس اس کی شادی پہ ولیمے پہ جانا ہی نہیں. اللہ کے رسول نے کیا فرمایا؟ بارک اللہ لک بارک علیک, اللہ تجھے برکتوں سے نوازے, تجھ پہ برکتوں کی برکھا برسائے. اولم ولو بشاتن, ولیمہ ضرور کرنا خواہ ایک بکری ہی کیوں نہ. آپ نے نہ غصہ کیا, سید المرسلین مدینے میں موجود ہو اور چپچے سے نکال ہو, سید المرسلین کو بتایا ہی نہیں ہے اور نکاح ہو گیا. یہ وہ اسلام کی آسانیاں ہیں جس کو آج اختیار نہ کرنے سے خاندانوں میں بگاڑ پیدا ہوتا ہے. اور کچھ لوگ دس دس سال کیا بیس بیس سال کسی سے بولتے نہیں, کہتے چونکہ اس نے اپنے بچے کی شادی پہ مجھے نہیں بلایا, میں نے بھی اس کو نہیں بلایا, یہ میرے بچے کی شادی پہ نہیں آیا, میں نے اس کے بچے کی شادی پہ نہیں جانا. بھلا بدلہ لینا بھی وہ کمانا ہے. حالانکہ اللہ کے رسول کا فرمان اتنا واضح ہے, من دعی الی عرس فلیجب, جو ولیمے کی دعوت پہ شادی پہ بلایا جائے اسے قبول کرنے جائے یہ دعوت کو. اور مسلمان کے حقوق جو ہیں بنیادی, ان میں سے حق یہ ہے وہ اجابت الدعوہ, دعوت کو قبول کرنا. اور اگر آپ مشغول ہیں یا آپ کو کوئی پرابلم ہے تو آپ معذرت کر سکتے ہیں, فلیصلی علی, روزہ رکھا ہوا ہے تو آپ دعا دے دیں ان کو. آج کل تو یہ بھی آسانی ہوگی, ٹیلی فون کریں اور ان سے معذرت کر لیں کہ میں حاضر نہیں ہو سکتا. اللہ حضر جلال آپ کو برکتوں سے نوازے, اللہ حضر جلال آپ کے لیے خیر کا بندوبست فرمائے. اور حدیث یہ کہتی ہے بئس الطعام طعام الولیم, برا کھانا اس ولیمے کا کھانا ہے. یدعا الیہ الاغنیاء ویترک الفقراء, جس میں امیروں کو بلایا جاتا ہے اور فقیروں کو چھوڑ دیا جاتا ہے. اور دوسری روایت جو آج کل کے معاشرے کا حل پیش کر رہی ہے, یدعا
من لا يأتيها ويترك من يأتيها. ان کو لوگ بلاتے ہیں جو نہیں آنا چاہتے ہیں. امیر آدمی پہلے سے یا ان کی منت سماجت کر رہے ہوں گے کہ جو اس وقت پوری شادی کی خوشی کو خراب کر رہا ہے, اور ان کو نہیں بلائیں گے جو آنا چاہتے ہیں, فقراء جن بیچاروں کی صبح شام کی بھوک پوری نہیں ہوتی. تو یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کر دیا. تو یہاں ایک چھوٹی سی اور بات کا اضافہ کر دوں, ولیمہ کیسا کرنا چاہیے. کچھ لوگوں کا ذہن ہوتا ہے اگر میں نے 500 لوگ نہ بلایا بس میں تو مارا گیا. حالانکہ موت اللہ کے ہاتھ میں, یہ کسی کے ہاتھ میں نہیں. اگر ولیموں کے ہاتھ میں ہوتی تو کئی بندے ابھی تک فوت ہو جاتے تھے. یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے. ولیمے میں بھی آپ کو کسی قسم کا نہ بخل کرنا چاہیے نہ اسراف کرنا چاہیے. آپ کو شریعت سے رہنمائی لینی چاہیے. آپ کے پاس بہت سارا مال ہے, اپنے تمام رشتہ داروں کو بلاؤ, اچھے طریقے سے ان کی خدمت کرو, ان سے دعائیں مانگو, بہت اچھی بات. لیکن اگر آپ کے پاس اتنے وسائل نہیں تو پھر آپ دکھلاوے کے لیے ایک روپیہ بھی خرچ کریں گے یہ وبال جان بن جائے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دو ولیموں کا قصہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں, فیصلہ آپ کر لیجئے. صحیح بخاری کی روایت ہے کہ جب زینب رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ آپ کی شادی ہوئی تو آپ نے جب ولیمہ کیا تو آپ نے سیدنا انس کو بھیجوا, کہتے ہیں باہر جا کے اعلان کر دو, لیتحلق عشرہ, دس دس اکٹھے بیٹھے, وہ صفے کی جگہ بھر گئے. اور پیش کیا کیا, لحم و خبز, روٹی اور گوشت. اتنا اللہ کی رحمت سے برکت اس میں آئی, حتی ترکوہ, صحابہ سیر ہو کے کھا کے چھوڑ کے چلے گئے. یہاں ایک اور بات آ گئی جو میرے لیے بھی اور آپ کے لیے بڑی فائدہ مند ہے. ہم کہتے ہیں سنت صاف کرنی چاہیے, حالانکہ برتن صاف کرنا چاہیے. سنت ہے کہ برتن صاف کرو, سنت صاف کرنے کی بات نہیں ہے. تو وہ کیا کرتے ہیں, سنت کو پورا کرتے کرتے فرائض سے رہ جاتے ہیں. یہ فرائض سے رہ گئے, اتنا کھایا کہ اگلے دن بیمار ہوئے, فوڈ پوائزنگ ہو گئی, اور اگلے 6 دن جو ہے اس کو کچھ چیز ہضم ہی نہیں ہو رہی, کیا فائدہ ہوگا. تو جب انسان اکٹھا بیٹھ کے کھائے, حدیث یہ بتاتی ہے ضرورت کا کھا کے چھوڑنا بھی سنت ہے. جب آپ اکیلے برتن میں ڈال کے کھاتے ہیں, لِيَسْلِتْ أَحَدُكُمُ الصَّحْفَ, اپنے برتن کو پھر صاف کرنا سنت ہے جب آپ نے اپنی مرضی سے ڈالا. جب اکٹھے مل کے کھا رہے ہیں تو پھر چھوڑنا بھی سنت, جب اکیلے ہیں تو پھر برتن صاف کرنا سنت. لیکن یہاں ایک اور گزارش, بہت فائدہ ہے, کاش مجھے اور آپ کو سمجھ آئے. بحسب ابن آدم لقیمات یقمن صلبا, آدم کی اولاد کے لیے اتنے لقمے کافی ہیں کہ اس کی کمر سیدھی رہے, کام کرتا رہے. وان کان لا محالہ, اور اگر ضروری کچھ کھانا ہی ہے کہ پتہ ہے کہ آج ہمارے بھائی نے ماشاءاللہ بہت تکلف کیا ہے, بڑے مزیدار کھانے بنائے ہیں, تو پھر بھی آپ کو اصول نہ چھوڑنے چاہیے. اصول کیا ہے, ثلث للطعام, ثلث للشراب, وثلث للنفس. پیٹ کا ایک حصہ کھانے کے لیے رکھو, ایک پانی کے لیے, اور ایک سانس کے لیے. یہ مت کہو جو آج کل لوگ کہنے لگ گئے ہیں, تینوں حصوں میں کھانا تو ڈالو نا, پانی بھی دائیں بائیں آئی جائے گا, اور سانس کی کون سی باتیں آئے نہیں. ہمیشہ بیماریاں یہاں سے پیدا ہوتی ہیں. کھانے کو ضرور کھاؤ, لیکن ضرورت سے زائد کھانے سے تذہب الفقن, انسان کند ذہن نہیں ہوتا اور صلاحیتیں مرجا جاتی ہیں. تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دو ولیمہ یہ کیا. جب صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ شادی ہوئی تو آپ نے ولیمہ پتہ کیسے کیا, آپ گھر سے نکلے, چند کھجوریں لے کے
چادر بچھائی، کھجوریں رکھی، اور ساتھ فرمایا من کان عندہ شیء فلیجئ بہ، کسی صحابی کے پاس کچھ ہے تو لاؤ، کوئی پنیر لے آیا، کوئی مکھن لے آیا۔ ابھی بیٹھے تھے کہ بارش آ گئی، فحاسوا حیسا، انہوں نے حیس بنایا، کہتے کھاؤ یہ میرا ولیمہ، اللہ کے رسول کو تو محسوس نہیں۔ اور یہاں میں ایک راز شریعت کا دینا چاہوں گا، صحابہ کا یہ امتیازی پہلو تھا، جس حالت میں تھے الحمدللہ کہنے والے تھے۔ وہی عائشہ ہے رضی اللہ عنہ، ایک مہینہ تک چولہا نہیں جلا، خوش ہے الحمدللہ۔ وہی عائشہ ہے رضی اللہ عنہ، جب 300 من گندم ان کو ایک سال کا خرچ ملا، بلا 8-9 لوگ 300 من گندم استعمال کریں تو ایک سال کے لیے کافی ہے، 10 سال کے لیے پھر بھی الحمدللہ، پھر بھی الحمدللہ۔ ہر حال میں اللہ جلال کا شکر ادا کرنا، یہ کامیاب مسلمان کی ایک نشانی ہوتی ہے، یہ ہے نکاح۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ایک بار میں پھر یاد کرا دوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعظم النکاح برکہ ایسر مؤونہ، سب سے زیادہ برکت والا وہ نکاح ہوتا ہے جس میں خرچ کم ہو۔ اللہ عز و جلال سے دعا ہے ان باتوں کو سمجھنے کی توفیق۔ نکاح کرتے وقت آپ کو بنیاد بھی اسلامی رکھنی چاہیے، صرف 2-3 بنیادیں سمجھ لیجئے جو اللہ کے رسول نے بنیادیں بیان کی ہیں، نکاح کرتے وقت دیکھنی چاہیے۔ اذا اتاکم من ترضون دینا وخلقا فزوجوا، جس کا دین تمہیں پسند آ جائے، جس کا اخلاق تمہیں پسند آ جائے، وہاں اپنی بیٹی کا نکاح کر دیا کر۔ دین اور اخلاق سے مراد کیا ہے؟ دین سے مراد اس کا معاملہ اپنے رب سے خوبصورت ہو، اور اخلاق سے مراد اس کا معاملہ رب کی مخلوق سے اچھا ہو۔ یہ دو رویے جس کے اچھے ہیں اس کے ساتھ نکاح کر دو۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من رزقہ اللہ امرأة صالحہ فقد اعانہ علی شطر دینہ فلیتق اللہ فی الشطر الثانی، جس کو نیک بیوی یا جس بیوی کو نیک خامن مل گیا اس کا آدھا ایمان مکمل ہو گیا، بقی آدمی وہ اللہ سے ڈر جائے۔ الدنیا کلها متاع وخیر متاع الدنیا المرأة الصالحة، دنیا ساری کی ساری مال و متاع ہے، لیکن سب سے قیمتی متاع دنیا میں نیک اور صالح عورت ہے۔ اس لیے نیکی یہ ایک بنیاد ہے، اس کو ہی ہمیشہ ٹاپ پریورٹی پہ رکھنا چاہیے زندگی میں۔ اللہ عز و جلال سب کو نیک بھی بنائے اور نیک سلسلے بھی بنائے۔ جو گھر بننے جا رہا ہے اللہ عز و جلال سے دعا کریں یہ مثالی گھر بنے، دونوں خاندانوں کی عزت، برکت اور خوشی کا باعث بنے۔ لیکن جو گھر بن رہا ہے یا بن چکا ہے، اگر اپنے آپ کو زندگی کے آخری سانس تک مثالی بنانا چاہتا ہے تو چھوٹے چھوٹے 3 باتیں زندگی میں نہ بھولیں۔ مرد کو چاہیے اس طرح اکیلا نمازیں نہ پڑھے، گھر میں دینی ماحول پیدا کرے۔ اللہ کے رسول اکیلے تو تہجد نہیں پڑھتے تھے، آپ آواز دیتے تھے قومی یا عائشہ، عائشہ تم بھی اٹھو، آؤ تیری تہجد پڑھو، تو سیدہ عائشہ بھی کھڑی ہوئی۔ یہ درخت کا پتا نہیں ہے کہ توڑ کے جیب پہ ڈال لیا، جب چاہو پھینک دو، یہ زندگی کا بندھن ہے۔ نیت کر کے نکاح کرنا چاہیے، اللہ دنیا میں بھی ہم اکٹھے رہیں گے، ہمیں جنت میں بھی اکٹھے بھیجوائیں گے۔ یہ مومن کا ایک ذہن ہونا چاہیے۔ اس کے مقابلے میں عورت کو چاہیے کہ وہ اطاعت کرے۔ حدیث میں آتا ہے جو 5 نمازیں پڑھنے والی ہے، رمضان کی روزے رکھنے والی ہے، خامن کی اطاعت کرنے والی ہے،
بچوں کی اچھی تربیت اور مال کی حفاظت کرنے والی ہے۔ قیامت کو اللہ فرمائیں گے یہ جنت کے آٹھوں دروازے کھلے ہیں، اس دروازے سے چاہتی ہو جنت چلی جائے۔ دوسری چھوٹی سی بات، گھر کے اخراجات پورے کرنے میں بخل نہ کریں، نیکی سمجھ کر، عبادت سمجھ کر اس کو پورا کریں۔ یعنی کتنا بڑا تحفہ ہے، حدیث میں آتا ہے تم نے اپنی بیوی پہ اور اپنے بچوں پہ جو بھی خرچ کرو قیامت کے دن ہوگا کروڑوں روپے کیوں نہ ہو وہ تمہارے نام یا مال میں بطور صدقہ لکھے ہوں۔ اور صحیح مسلم کی روایت اگر کسی کو یاد ہو، آپ کے معاشرے کی طلاق کی ریشو کم ہو سکتی ہے۔ آج جھگڑے کیا ہیں، میرے بہت ہی محترم بھائی ان کے پاس بھی فتوے آتے ہوں گے، جھگڑا کیا ہوتا ہے، بس یہ خرچہ نہیں پورا جاتا، پیسے ہیں جوڑی جا رہا ہے، پتہ نہیں وہ دینے کس کو ہے۔ حالانکہ جتنا بھی کوئی قابل انسان ہو، درزی، خیاط، ٹیلر ماسٹر، اس کی منتیں بھی کریں کہ یار میرے کفن کو جیب لگا دے، وہ لگاتا ہی نہیں، لگاتا ہی نہیں، کس کے لیے جوڑ رہے ہو؟ حدیث کہتی ہے دینار انفقتہ فی سبیل اللہ و دینار تصدقت به علی مسکین و دینار انفقتہ فی رقبہ و دینار انفقتہ علی اہل۔ ایک دینار اللہ کی راہ میں دیا، ایک گردن آزاد کرنے میں، اور ایک مسکین کو، اور ایک بیوی بی بی، چاروں رستے کتنے اچھے ہیں۔ اعظم اجرا الذی انفقتہ علی اہلک، جب قیامت کو نام اعمال کھلیں گے سب سے زیادہ اجر والا وہ دینار ہوگا جو تم نے اپنی بیوی پہ خرچ کیا۔ اس لیے خوشی سے اپنے اخراجات پورے کریں، اور عورت کو چاہیے خدمت میں کمی نہ کرے۔ سیدہ فاطمہ سے بڑھ کے کوئی دنیا میں کوئی بیٹی آئی رضی اللہ عنہ، استقت بالقربہ، مشکیزہ چشمے سے بھر کے لاتی، حتی اسرت بنحریہا، کمر پہ کندھے پہ نشان بنتا، فجرب الرحا، چکی خود چلاتی، حتی اسرت بیدیہا۔ آج دیکھیں جس کمرے میں جائیں ہاٹ اینڈ کولڈ دو دو سسٹم ہے، پھر بھی اللہ کا شکر ہے، اور وہ مشکیزے بھر کے لاتی۔ آج ایک مرتبہ کہا جاتا ہے کہ وہ جی آٹا ختم ہو گیا، 10 بوریاں آ جاتا ہے، شکر پھر بھی نہیں۔ قم نہ چل گئی، گھر کی صفائی خود کرتی، حتی غررت ثیابها، کپڑے گرد آلود، وعوقدت القدر، ہنڈیاں خود پکاتی، حتی دکنت ثیابها۔ اس وقت تو گیس نہیں تھی، اوون کا سسٹم بھی نہیں تھا، اور آج کل کے نئے نئے سسٹم نہیں تھے، لباس دھوئے کی وجہ سے کیسا ہو جاتا ہوگا۔ دونوں زوجین بھی اچھا اللہ کے سوچ سے گزارش کرتے ہیں، کوئی غلام دے دے، لونڈی دے دے، غلام گھر کے باہر کے کام کر لے گا، لونڈی گھر کے کام کر لے گا۔ اللہ کے سوچ گھر میں نہیں تھے۔ صلی اللہ علیہ وسلم سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سب بتایا واپس آ گیا، جو ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد ہوئی آپ اٹھے اور اپنی بیٹیا کے پاس گئے، کہا لا ادلکم علی خیر مما سألتما، جس چیز کا مطالبہ تم لے کے آئے ہو میں اسے اچھی چیز نہ آپ کو دے دوں۔ کام تو غلام لونڈی کے لیے گئے تھے، فرمایا اذا اخذتما مضاجعكما فسبحا 33 واحمدا 33 وكبرا 34 فذلكما خير لكما من خادم۔ جب تم تھک جاؤ رات کو سونے لگو، بستر کی طرف جاؤ، 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، 34 مرتبہ اللہ اکبر کہہ دینا، یہ خادم سے بھی بہتر ہے۔ خادم کام تو کرے گا لیکن جسم میں تر و تازگی تو نہیں آئے گی، یہ پڑھ لو گے گناہ بھی سارے معاف اور جسم تر و تازہ بھی ہو جائے گا۔ کیونکہ دوسری روایت کے الفاظ ہیں حطت عنہ خطایا وان كانت مثل زبد البحر، اگر سمندر کی جھاگ جتنے بھی گناہ ہوں گے تو اللہ عز و جل اسے معاف کر دیتے ہیں۔ آخری بات، مرد کو چاہیے کہ حسن معاشرت کرے۔ حسن معاشرت کا مطلب کیا ہے؟ چھوٹی چھوٹی بات پہ پہاڑ بنا لینا، چھوٹی چھوٹی بات پہ ڈائیورس چلے جانا، یہ حسن معاشرت نہیں ہے۔ عورت کو بس سمجھنا یہ تو ایک جرثومہ سا ہے، اور بعض لوگ کہتے ہیں نا میں تو اپنی بیوی کو جوتی بھی نہیں سمجھتا۔ ہاں
جو خود پیر ہوتا ہے، پاؤں ہوتا ہے، اس کی بیوی بھی جوتی ہوتی ہے۔ اور کچھ لوگ کہتے ہیں میری بیوی تو میرا دل ہے اور میرے سر کا تاج ہے، جو سر ہوتا ہے اس کے ہی سر پہ تاج سجتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری زندگی اپنی بیوی کو نہیں مارا، حسن معاشرت، لا يفوق مؤمن مؤمنا ان کرہ منها خلقا رضی بها آخر۔ اگر ایک غلطی اس سے ہوئی ہے اس میں کوئی اچھائیاں نہیں ہیں، اس کی اچھائیوں کو دیکھ کے درگزر کرو۔ جس طرح اس سے غلطی ہوئی ہے کیا مردوں سے غلطی نہیں ہوتی؟ اس لیے ہمیشہ گھر کو بنانے کی کوشش کرنی چاہیے، اجاڑنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں اسود کہتے ہیں میں نے سیدہ عائشہ سے پوچھ لیا، ماذا یصنع النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی بیتی، اللہ کے رسول کے گھریلو معمولات کیا تھے؟ تو صحیح بخاری کی روایت کے الفاظ کیا ہیں؟ کان فی مہنتی اہلی ای فی خدمتی۔ ہم آٹھ نو بیویاں تھیں، ہم تو خدمت کرتی کرتی تھیں، لیکن لگتا یہ تھا کہ اللہ کے رسول ہماری خدمت کر رہے ہیں۔ اور آج حالت یہ کمبائن سسٹم ہوتا ہے، اگر بیوی بیچاری کہہ دے کہ مجھ سے تو یہ چار روپئے یہ چیز نہیں اٹھائی جائے گی، یہ ذرا فلاں کی ابا مجھے ذرا پکڑائیے گا، تو بیچارہ دائیں بائیں دیکھتا ہے، والدہ تو نہیں دیکھ رہی اور بہن بھائی نہیں دیکھ رہے، کیونکہ ظاہر اس کو کہا جائے گا ہمیں پہلے ہی پتا تھا، تو رن مرید ہے، سنت ہے۔ مل جل کے گھر کو سنوارنا، باغیچہ خوبصورت بنانا سنت ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، میں اللہ کی قسم دیتا ہوں آپ سب کو دیانتداری سے بتائیے، اس جیسی ہستی آج تک اللہ نے پیدا کی؟ پیدا قیامت تک ہو سکے گی؟ اللہ کے پیارے پیغمبر اپنی بیوی کو سوار کروانے لگے اونٹ پہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے ران پہ اپنے قدم رکھو، اپنے آپ کو بطور سیڑھی پیش کیا، وہاں قدم رکھوایا اور اپنی بیوی کو سواری پہ سوار کروایا۔ کون ہے ہم؟ یہ کہاں سے آ گیا تکبر؟ یہ انا کہاں سے آ گئی کہ میں یہ اور میں یہ ہوں؟ کون ہو تم؟ یہ اللہ کے پیارے پیغمبر کا طریقہ ہے۔ یعنی آپ سوچ سکتے ہیں کہ اتنی بڑی ذات اور یہ تصرف کر رہی ہے؟ تو آخری اصول یہ ہے حسن معاشرت کرو۔ اللہ کے رسول نے ایک پیرامیٹر دیا ہوا، وہ پیرامیٹر کیا ہے؟ خیرکم لأہلی وانا خیر لأہلی، تم میں بہترین وہ ہیں جو اپنی بیوی کے معاملے میں بہتر ہے، اور میں اپنی بیویوں کے معاملے میں بہت بہتر ہوں۔ اس کے مقابلے میں عورت کو چاہیے کہ وہ فکری ٹارچر نہ کرے، اس کو پریشان نہ کرے، وہ بھی بصیرت اختیار کرے۔ ہو سکتا ہے کبھی غصے میں وہ آ گیا، تھکا ہوا تھا، آئی ڈیوٹی سے ذرا لیٹ چھٹی ملی، یا اس کو کاروبار میں کوئی لاسز ہو گئے، یا اس کی کوئی ڈیل ہوئی وہ ٹوٹ گئی، اور بھی مسائل ہو سکتے ہیں، تو وہ آتے ہی ایک پہاڑ نہ کھڑا کر دے۔ اور یہاں قصہ میں پیش کروں گا اس صحابیہ کا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں گئے، فرمایا خوشبو آئی، نے پوچھا یہ کیا؟ فَإِذَا هِيَا رُمَيْصَا رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَىٰ، کہا یہ رمیسا آ رہی ہے جنت میں اور خوشبو آ رہی ہے۔ یہ کون ہے؟ ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ، ایک بچہ، ایک ہی بیٹا بیمار فوت ہو گیا، گھر میں اکیلی جان ہے، نہیں شور مچایا، نہیں نوحہ کیا، نہیں بین کیا، نہیں کہا میں لٹ گئی، میں مر گئی، پتہ نہیں کیا ہو گیا، کیا کہا؟ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ غسلته خذي غسل دیا، کفنته خذي کفن دیا، حنطته خذي خوشبو لگائی، اور گھر کے ایک کونے میں اپنے بیٹے کو لیٹا تھا۔ فلما جاء ابو طلحہ، ابو طلحہ خامد آیا، تو سب سے پہلا سوال اس نے کیا کیا؟ کیف ابنی، میرا بیٹا کیسا ہے؟ قال اہدا ما کان، پہلے سے سکون میں، وگرنا آتی جو کچھ ہوتا ہے آج کل آپ کو پتا تھا، اور پتا پہلی بات کیا ہوتی؟ تم وقت پہ نہیں آئے تو میرا بچہ مر گیا،
نو ڈاؤٹ کہ اہتمام اولاد کا کرنا چاہیے والدین کو، لیکن یہ کہنا کہ تم اگر وقت پہ آ جاتے تو بچہ نہ مرتا، یہ عقیدہ کیسا ہے؟ یعنی اگر تم آ جاتے اور جلدی سے تم ہاسپٹل میں جاتے اور تمہیں کھڑا دیکھ کے ملک الموت کہتا میں معذرت خواہوں پھر آ جاؤں گا، آج نہیں آتا، یہ ہوتا تھا؟ ڈاکٹر بھی اگر کسی کی جان بچا سکتا تو کسی ڈاکٹر کو موت آتی؟ یہ قائد کیسے امت کے بن گئے؟ نتیجتاً کھانا پیش کیا، کھانا کھایا، ثم تجملت کما تجملت له من قبل، یہ ذرا زاویہ دیکھیے، پہلا جواب پہلے سے سکون، کھانا پیش کیا کوئی ابھی تذکرہ نہیں کیا، پھر اپنے آپ کو تیار کیا اپنی خامن کے پاس آیا، پوچھتے ہیں لو ان قوما استعاروا شيئا، اگر کسی قوم نے کوئی ادھار لیا ہو الہم یمنعوا، واپس کرنے سے انکار کرنا چاہیے؟ قال بئس ما قال، جسے قرض لیا جائے اسے تو واپس کرنا چاہیے، اور حدیث بھی ہے اللہ کے رسول نے فرمایا انما جزاء السلف الحمد والاداء، جسے قرض لو اس کی تعریف کرو، اس کو دعائیں دو اور وقت پہ واپس کرو۔ تو بیوی نے کیا کہا؟ حب ابنک، اللہ نے بیٹا ادھار دیا تھا واپس لے لیا۔ کہا کیا کہہ رہی؟ کہا بس کہنا تھا جو کہنا، صبح اٹھے اللہ کے رسول کے پاس گئے، اللہ کے رسول نے فرمایا بارک اللہ فی لیلتکما، اللہ تمہاری رات میں برکت دے، اور اللہ نے اور بیٹا دے دیا۔ یہ جو بصیرت ہے عورت کی، جس گھر میں ہو اس گھر میں کبھی پریشانی نہیں ہوئی۔ رملہ بنت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ، جن کی تربیت کیسی تھی، خاوند غصے والے تھے، کوئی نکیلے اور کٹیلے الفاظ تو بولے ہی جاتے ہیں آج کل معاشرے میں، اور زیادہ غصہ اس وقت آتا ہے خاوند کو جب کوئی بردر ان لا ان لاز میں سے کوئی اگر کوئی بات ہو جائے، اب وہ غصے میں آئے تو وہ خاموش بیٹھے، وہ اور غصے میں آئے کہتے اس لیے خاموش ہو کہ تم میں غلط کہہ رہا ہوں، یا اس لیے خاموش ہو کہ میں شکایت کروں گی؟ اس عورت نے تین جواب دیے، ابتسم، مسکرا کے بتایا کہ مجھے غصہ نہیں آیا تھا کہ کول ڈاؤن ہو جائے، دوسرا جواب لہذا و لہذا، نہ اس لیے خاموش ہوں کہ آپ نے غلط کہا، نہ اس لیے خاموش ہوں کہ میں آپ کی شکایت کروں، تیسرا جواب لہذا و لہذا، دونوں چیزیں نہیں ہیں، انما نحن رياحين للشم والظن ما لنا في الدخول بين الرجال، عورتوں کا کام تو وہی ہے جو پھولوں کا کام ہے، وہ گھر میں رونق اور خوشی پیدا کرتی ہیں، مردوں کی باتوں میں انوالو ہونا یہ عورتوں کا کام نہیں ہے۔ اس تین جوابوں نے کمال کیا کہ 24 سال زندہ رہے، دوبارہ انہوں نے زندگی میں کبھی غصہ نہیں کیا۔ اللہ سے دعا ہے اللہ عز و جلال ہماری بھی طبیعتیں ایسی بنا دے۔ مجھے اچانک نماز کے بعد ایک بات یاد آئی تھی، اجازت ہے کہ میں کہہ لوں، ویسے ٹائم زیادہ ہو گیا۔ اشارات جو ہوتے ہیں کنائے، عربی کا تو مقولہ ہے ہی ہے، الکنایۃ ابلغ من الصراحہ والاشارۃ ابلغ من الصراحہ، اشارات یہ صراحت سے زیادہ بلیغ ہوتے ہیں۔ میں اتفاق سے سن حدیث پڑھ رہا تھا، مجھے بڑی پریشانی ہوئی، پتہ نہیں ہم کیسے نمازیں پڑھتے رہے ہیں، تو یہ کیسے کرنے چاہیے ہاتھ؟ تو میں ذرا کر کے دکھاتا ہوں، شاید کسی بھائی کو علم ہو تو چلو میری اصلاح ہو جائے گی۔ یہ نماز کے لیے جو ہاتھ اٹھانا ہے اور ہاتھ رکھنا ہے، کیونکہ نماز کے بغیر تو دین کا کام کوئی نہیں ہے، اس بندے کا دین اور اسلام جو ہے کیسا ہوگا؟ نماز جو ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے، کان اذا قام الى الصلاه، جب نماز میں کھڑے ہوتے کبر، اللہ اکبر کہتے، رفع يديه حذو منكبيه، دونوں ہاتھوں کو کندھوں کے برابر لے آتے، واذا كبر للركوع، جب رکوع کے لیے جاتے تو تب بھی رفع یدیہ حذو منکبیہ، دونوں ہاتھوں کو کندھوں کے برابر لے آتے، واذا رفع راسہ من الرکوع،
جب آپ اپنا سر مبارک رکوع سے اٹھاتے رفع یدیہ حسب من کبر، تو اپنے دونوں ہاتھوں کو کندھوں کے برابر اٹھایا۔ وفی روایت اخرى، اور دوسری روایت کے الفاظ ہیں، وَإِذَا قَامَ مِنَ الرَّكْعَتَيْنِ، جب آپ دو رکعتوں کے بعد تیسری رکعت کے لیے اٹھتے تو اپنے دونوں ہاتھوں کو کندھوں کے برابر لے آتے۔ 210 روایتیں تو میں پڑھ چکا ہوں جن کے بارے میں خبر دے سکتا ہوں، حوالہ دے سکتا ہوں، دکھا سکتا ہوں، پیپر پرنٹ کر کے دے سکتا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یا تو کندھوں کے برابر ہاتھ اٹھائے یا حیال اذنین، کانوں کی لو کے برابر اٹھائے۔ اور ایک سنن ابی داؤد کی روایت ہے کہ صحابہ سینے کے برابر بھی ہاتھ اٹھایا کرتے تھے، اس کو شیخ البانی نے بھی سیکھا۔ تو ہمیں یہ جو انداز ہے، یہ جملہ کتب حدیث میں کسی روایت میں موجود ہے، یہ جو انداز ہے کانوں تک لے جانا اس طرح اس طرح یا اس طرح، اس کا کہیں بھی میرے محترم معزز مکرم اور محتشم بزرگ اور بھائیوں کسی حدیث سے اس کا ثبوت نہیں۔ اور دوسری گزارش، یہ جب ہاتھ کرنے ہیں تو کرنے کیسے ہیں؟ ذرا میری طرف دیکھیے گا، میں بھی آپ کا بھائی ہوں چھوٹا، ہم کیا کرتے ہیں؟ نہیں، اسکنوا فی الصلاۃ، نماز میں سکون کیجیے۔ اور امر، یہاں علماء بیٹھے ہیں، میں ان کی سرپرستی میں بات کرنا چاہوں، امر کے 18 معنی ہیں۔ سب سے پہلا معنی الامر للوجوب، امر وجوب کے لیے ہوتا ہے، کرنا ہے، واجب ہے، کرو۔ جب تک قرینہ صارفہ نہ آ جائے پھر بقیہ سامانوں کی طرح منتقل ہوتا ہے، اسکنوا فی الصلاۃ۔ اس کا معنی کیا نکلا؟ کہ ہم یہ نہیں کریں گے، ہم کیا کریں گے؟ سکون، اللہ سکون۔ یہ میری اور آپ کی نماز کی قبولیت اور لذت کا یہ راز ہے۔ اور بس اوقات میں بھی بھول جاتا ہوں، شاید آپ سے زیادہ ہی بھولتا ہوں، جس طرح میری عمر چھوٹی ہے تو ظاہر ہے اتنا علم بھی چھوٹا ہے، تجربہ بھی نہیں ہے تو زیادہ غلطیاں ہو سکتی ہیں، لیکن اللہ کے رسول کا فرمان میں آپ کو پیش کرنا چاہتا ہوں، ثم یشد به علی صدری، اللہ کے رسول پھر اپنے سینے پہ ہاتھ باندھتے تھے۔ میرے معزز، میرے پیارے اور مکرم بھائی، ایک مرتبہ حدیث کی کتاب کو کھول کے ضرور پڑھیے۔ سینہ تو کس کو کہتے ہیں؟ چھاتی کو کہتے ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی کہتے ہیں، ان من سنن المرسلین، یہ صرف اللہ کے رسول کی نہیں، تمام انبیاء کی سنت ہے۔ سنت کیا ہے؟ وضع الیمین علی الشمال فی الصلاۃ، دائیں ہاتھ کو بائیں ہاتھ پر نماز میں رکھنا۔ اور آپ تجربہ کر لیجیے، اور حدیث کے لفظ کیا ہے؟ دائیں ہتھیلی بائیں ہتھیلی پر، والرس جوڑ پر، اور والساعد، اور یہ کلائی۔ یہ کیسے تینوں باتیں سمجھ آئیں گی؟ آپ جب اس طرح رکھیں گے، آدھا ہاتھ پہ بھی آیا، جوڑ پہ بھی آیا، اور کلائی پہ بھی آیا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تلخیص الحبیب کی روایت ہے، وائل ابن حجر کہتے ہیں، فما زالت تلك صلاته حتى لقي الله، زندگی کی آخری نماز بھی اللہ کے رسول نے پڑھی ہے تو دونوں ہاتھوں کو کندھوں کے برابر اٹھا کے پڑھی۔ اور صحابہ سردی کے وقت چادریں لیے ہوئی تھی، وكانوا يرفعون ايديهم تحت ارديتهم، چادروں کے باوجود بھی اپنے ہاتھوں کو بلند کرتے تھے۔ میرے معزز، میں نے یہ آپ کے سامنے کیوں بیان کیا؟ یہ روشن چہرے، میری دعا ہے مسکراتے جنت میں چلے جائیں۔ اللہ کے رسول نے ایک بات کہی تھی، صحابہ، میرے صحابہ، تم میرے پاس 20 دن رہے ہو،
اب تمہیں اداسی ہوگی گھروں کی طرف، ارجعوا الی اہلیکم۔ صحیح بخاری کی روایت ہے، اب اپنے گھروں کو چلے جاؤ، تم اداس ہوگے، لیکن کچھ کام تمہارے ذمے ہیں۔ علموہم، جو تم نے سیکھا ہے جا کے سکھانا۔ وامروہم، اور ان کو بھی وہ حکم دینا جو میں نے تمہیں دیا۔ وصلوا کما رأیتمونی اصلی، میرے صحابہ نماز اس طرح پڑھنا جس طرح مجھے پڑھتے دیکھا۔ اور مجھے پریشانی کیا ہوئی ہے، میں کبھی کبھی سوچتا ہوں، یار معاف کر دینا، کیسی کیسی کمی کوتاہی انسان سے ہوتی ہے، کہ اگر سنت کے مطابق کوئی کام نہ ہو قبول ہی نہیں۔ من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد، جو ایسا کام کرتا ہے جو حدیث میں نہیں آیا وہ قبول ہی نہیں۔ اور اس کی مثال میں کبھی دیا کرتا ہوں، پاکستان آج تک مقروض ہے، شکر کیا کر رہا ہے، مقروض ہے، جواب تو دے دیجیے، قرضہ اتارنا چاہیے۔ حدیث بھی کہتی ہے، من محا عن غریبہ وعفا عنہ اثبت اللہ قدمہ یوم تزل الاقدام، جو کسی کا قرض اتار دے یا معاف کر دے، جس دن سارے لوگوں کے پاؤں اکھڑ رہے ہوں گے، اللہ اس کا پاؤں جنت میں جمع دیں گے، اس کو عرش کا سایہ مل جائے۔ کتنا بڑا کام۔ اور اگر ہم یہاں بیٹھے مشورہ ہی کر لیں کہ آج ہم نے قرض اتار کے چھوڑنا ہے، یہ میرے بہت ہی محترم کہیں چلو جی میں ڈالر تیار کرتا ہوں، یہ میرے بھائی محترم کہیں چلو جی میں ین تیار کرتا ہوں، یہ کہیں میں یورو تیار کرتا ہوں، یہ کہتے میں کپس تیار کرتا ہوں، یہ کہتے میں دینار تیار کرتا ہوں، اتنی کوانٹیٹی ہم بنا لیں، نیت بھی خالص ہے، محب وطن بھی ہیں، قرض بھی اتارنا چاہتے ہیں، ہے بھی ثواب کا کام۔ تو ہمیں انتظامیہ کو اگر کال کریں کہ جناب آپ چونکہ مشغول تھے، دشمنوں کی یلغارے ہیں تو حفاظت لگے ہیں، اللہ حفاظت فرمائے آپ سب کی، تو ہم نے یہ پیسہ تیار کر دیا ہے، آپ لے کے ورلڈ بینک سے ہماری جان چھڑا دیں، تو آدھ گھنٹے میں کیا ہوگا، آدھ گھنٹے کے اندر اندر کیا ہوگا، سارے کہتے ہیں سارے اندر ہو گئے، کیوں اندر ہوں گے، اریسٹ ہو جائیں گے بھئی، ان کو تو 21 توپوں کی سلامی دینی چاہیے کہ ہم کتنے بڑے محب وطن ہیں۔ وہ کیا کہیں، چوری اور سینہ زوری، تم نے جو ڈالر بنایا اس پہ یونائٹڈ سٹیٹ کی مور نہیں، نقلی پیسہ بنا، حالانکہ نیت تو خالص ہے، حالانکہ کوشش تو کی ہے، ہم نے روپیہ بھی بنایا، ہم ویسے بھی محب وطن ہیں اور ویسے بھی ہم قرضہ اتارنا چاہتے ہیں، مہر نہیں۔ یاد رکھنا، ہر وہ کام جس پہ محمد مصطفیٰ کی مہر نہیں ہے، یہ قیامت کے دن اریسٹ تو کروائے گا، یہ کام تمہیں چھڑائے گا۔ اللہ عز و جل مجھے اور آپ کو سنت کے مطابق کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔